بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو سرگانا موٹرز یوٹیوب چینل. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. ہمیشہ کی طرح خوبصورت ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس ویڈیو میں جو گاڑی آپ کو دکھانے لگے ہیں, یہ گاڑی آپ کو ملے گی ٹائم پہ, وہ بھی ایک سال کا. تو گاڑی آپ کو مکمل دکھاتے ہیں, اس کو خریدنے کا مکمل طریقہ کار بھی آپ کو بتائیں گے, گاڑی کا سیل بائی سیل ریویو کریں گے, اور گاڑی سٹارٹ کر کے بھی آپ کو چیک کروائیں گے. یہ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا. چینل پہ پہلی بار روزانہ ٹوٹا ہائی ایس یا ٹوٹا ہائی ایس کے متعلقہ گاڑیوں کی انفارمیشن یا ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں, ضرور سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں. بہت شکریہ. اور ویڈیو میں آپ نے بنے رہنا تاکہ مکمل سب سے پہلے اس کے فرنٹ سیلیں آپ کو چیک کرواتے ہیں. گاڑی کی فرنٹ سے گاڑی صاف ہے, یہ آپ چیک کر لیں. یہ اس کی سیل ہے درمیان والی, یہ بکسا 214 ہے, 2007 کا ماڈل ہے اور 2010 کی رجسٹرڈ ہے, 2010 کی امپورٹ ہے, جی ایل ہے. باقی گاڑی لکنگ وائز ٹھیک ہے. سائڈوں سے یہ شاور ہے, سمجھ لیں ساری شاور ہے. یہ چیک کریں باقی گاڑی سیل بائی سیل ٹوٹل, یعنی کہ یہ ٹوٹل سیلیں ہیں وہ پوری ہیں, کوئی سیل ڈیمیج نہیں. ٹائر نئے ہیں, یہ چیک کریں جی. ٹائر مکینیکل کی تگڑی ہے, انجن جو ہے نا وہ فریش کنڈیشن ہے, اے سی چالو حالت میں ہے. ڈور اس کا آٹو ہے لیکن فی الحال چالو نہیں ہے, سامان لگا ہوا ہے, آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ چیک کریں, سامان لگا ہوا ہے لیکن تھوڑا مسئلہ ہے, چالو نہیں ہے. اندر سے آپ کو چیک کرواتا ہوں. دیکھیں ٹوٹل اس کے جو اسپاٹ ہیں وہ اوریجنل حالت میں, فرنٹ سے صاف ہے. پچھلے ٹائر دیکھیں, یہ بھی بالکل نیا ہے. ویل کا آپ اس کو لگ جائیں تو خوبصورت لگے گی, سادہ سی ہے. لاہور کا نمبر ہے, 15 لاکھ ایڈوانس کے ساتھ آپ کو ملے گی ٹائم پہ. اس میں زیادہ سے زیادہ جو ٹائم ہوگا وہ ایک سال ہوگا. اور اگر آپ کو پسند آتی ہے یہ گاڑی تو یہ اس وقت جھانگ میں موجود ہے, ضلع جھانگ میں یہ موجود ہے. ٹائر نئے ہیں گاڑی کے, اسٹپنی ساتھ ہے. اور فرنٹ سے آپ کو چیک کرواتے ہیں. ڈیش بورڈ ٹھیک ہے, وہ ادھر جو ہے نا وہ تھوڑا سا ڈیمیج ہے, لیکن وہ کہہ رہا تھا بھائی کہ جو اس نے نا وہاں پہ پاؤں رکھے اور آگے سے کوئی کھڈا آیا تو ٹوٹ گیا. انجن بہترین کنڈیشن میں ہے اور یہ آپ کو سٹارٹ کر کے چیک کروا دیا. آٹو ڈور کا سامان پورا لگا ہوا ہے لیکن جو ہے وہ چالو نہیں ہے. یہ چیک کریں, یہ اندر سے کنڈیشن ہے اس کی, چھت کی اور یہ سیٹوں کی پوشش ہے. سیٹوں کی پوشش بہترین ہے, ٹھیک حالت میں ہے سیٹیں. سلنڈر اس کے اندر ایک لگا ہے, وہ آپ چیک کر لیں, وہ نیچے لگا ہے. میرے خیال میں 50 کلو کا ہے, تو 50 یا 60 کلو کا ہے. جی ایل گاڑی ہے جی, 7 ماڈل ہے, 10 رجسٹرڈ ہے. 15 لاکھ ایڈوانس کے ساتھ آپ کو ملے گی یہ ٹائم پہ. اس میں جو ٹوٹل ٹائم ہوگا وہ ہوگا جناب ایک سال, مالک کی طرف سے جو بتائی ہے وہی آپ کو بتا رہا ہوں. ایک سال میں اس کو کلیئر کرنا ہے آپ نے. جی ایل گاڑی ہے اور یہ چیک کریں, جنگ میں کھڑی ہے. ایک سال کا ٹائم پہ 36 لاکھ کی ملے گی فائنلی, اس سے کم نہیں ہوگی, ڈیمانڈ نہیں ہے, یہ فائنل قیمت ہے. کسی دوست کسی بھائی کو پسند آئے تو رابطہ کر سکتے ہیں, نمبر اس وقت سکرین پہ موجود ہوگا. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں. چینل پہ پہلی بار ہے, روزانہ ٹوٹا ہائی ایس کے متعلقہ گاڑیوں کی انفارمیشن یا ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سپورٹ کریں, ضرور سبسکرائب کریں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد اکرم سرگانہ کو دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.